سلمہ جی کا. سر میرا سوال یہ ہے کہ مقام محمود سے کیا مراد ہے؟ مقام محمود سے مراد ہے وہ مرتبہ جس کی ہمیشہ تعریف ہوتی رہے گی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ مقام جس کو اس کو مقام محمود کہتے ہیں کہ آپ کا ایک ایسا مقام ہے کہ ہمیشہ بڑھتا رہے گا اور تعریف ہوتی چلی جائے گی. لطیفہ ہے جی. شاباش. ایک آدمی بستر مرگ پر لیٹا ہوا تھا, اس نے پھر بیوی سے کہا, پیاری ٹینا, جب میں مر جاؤں گا تو دیوت سے شادی کر لینا. دیوت سے؟ جی. تو دیوت دیوت سے دیوت دیوت شاہ سے دیوت سے شادی کر لینا. بیوی نے کہا, کیوں؟ خاون نے جواب دیا. میں کیا کہا؟ بیوی نے کہا, کیوں؟ تو خاون نے جواب دیا, ایک دفعہ ڈیوڈ نے میرا بڑا نقصان کر دیا, میں اس سے بدلہ لینا چاہتا ہوں. اس لیے تم شادی کر لینا. آئیے جی فائزہ جی, آپ کہاں گئی ہوئی تھیں؟ اچھا جی.